السلام علیکم. سب سے پہلے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز مل سکے. ڈرامہ سیریل یاریاں کی نئی پرومو میں آپ دیکھیں گے کہ زوبی کی ساس فون کرتی ہے زوبی کی امی کو, کیونکہ گھر زوبی یہ بہانہ کر کے نکلی ہے کہ امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, میں ان کے پاس جا رہی ہوں. دوستو آپ دیکھیں گے کہ زوبی دراصل عمیر کے ساتھ ہوتی ہیں اور پھر وہ جھوٹ موٹ میں بچوں سے فون پر بات کر رہی ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ بچوں مجھے بالکل بھی برا نہیں لگا کہ آپ احمد کے آنے پر وہاں سے اٹھ کر چلی گئی, یہ آپ کی مرضی ہیں اگر آپ ابھی تک انہیں بلا نہیں سکی. اور عمیر یہ ساری باتیں سن رہا ہوتا ہے. زوبی یہ سب صرف اور صرف عمیر کے دل میں میل پیدا کرنے کے لیے کہہ رہی ہوتی ہیں. دوستو آپ دیکھیں گے کہ زوبی اور عمیر ایک ساتھ ہوٹل میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ اچانک سے عمیر کی نظر جب باہر پڑتی ہیں تو وہاں پر کوئی اور نہیں بلکہ احمد ہوتا ہے. اور جیسے ہی عمیر احمد کو دیکھتا ہے وہ فوراً سے زوبی کو کہہ دیتا ہے, زوبی نظریں نیچے کر لو اور اپنا منہ چھپا لو کیونکہ یہاں پر احمد ہیں. دوستو آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا احمد ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لے گا؟